السلام علیکم، میں نادر کلاسرا تسنے پہ سارے یوٹیوب چینل نادر کلاسرا وینکرین اللہ پاک دے کرم دے فضل نال ٹھیک ٹھاک ہو سو اج دی مزدار ویڈیو شروع کرے تے میں سب تو پہلے سارے چینل کرو سبسکرائب اج دی ویڈیو بہت ہی مزدار تھی بنا لیے تے ویورز امید کرے نے اج دی ویڈیو تو کو پسند آئی ہوسی صبح صبح ویدر چیک کرو ماشاءاللہ فل بدل ہیں گڈیاں دی لائن لگیاں گنے سویر سویر نال چیک کر گنا ہوٹل دے پاؤں دے ویورز ماحول جڑا ہے فل ہی ٹھڈا ہے وی آئی پی ماحول آیا ہے کیا ہی اچھا فیل کرنے پہ فی الحال سورج نکلا کان ٹائم وجے پہ 5:30 اساں کے صبح صبح دا ولوگ فسٹ ٹائم تیار کر گنو کیونکہ وال وان کے ڈیوٹی تو بعد سمنا بھی ہوندا ہے اور بھی کام ہونے مصروفیات زیادہ ہوندی ہے وجہ تو لانگ ٹائم زیادہ ولوگ نہیں بنا سکتے تو سارے ولوگ جڑے نا شارٹ کاٹ ان شاء اللہ اللہ خیر کرے سی سا کوئی ٹائم ملتی ویلے اس کو ریگولر ٹائم دسوں جڑے بھائی صاحب کو سپورٹ کرنے پہ انہوں کو ان شاء اللہ سا فل سپورٹ کرے سوں بس تسا سپورٹ کرنا نہیں بھولنا ویور تسا سپورٹ کی دیو ان شاء اللہ سا ڈیلی ویڈیو پوسٹ کی دیو چیک کرو ویور ہر چیز ہی میں بالکل چمکتی پی ہے کہ جو کھڑی ہے بھائی یہ پی ایس او ٹینکر کھڑائی تھی وڈا چیک کریں ویور پی ایس او کی گاڑی ہے پیچھے یہ گاڑی کھڑی ہوئی ہے چیک کریں ویورز یہ گاڑی اس وقت گندم لوڈ ہے گاڑی کا نمبر ہے 874 TAA اور دوسرا راکا ڈے کی ادھر سے آ رہا ہے السلام علیکم چاچا جی سپیڈ لاؤ سپیڈ لاؤ ویلکم ٹو بائک تو ویدر ابھی ہم جو ہے نا نیند چیند کر کے ہم اٹھے ہیں تو میں نے کہا ولوگ سٹارٹ کرتے ہیں تو ویوز جو ہے نا پیچھے آپ جو کھالا دیکھ رہے ہیں اس کی ساری ہم نے چنگائی کی ہے اس کی کھٹائی کی ہے کیونکہ آپ جو ہے نا تیل ہم نے بھیجنے ہیں تو ادھر تیل یا تیلی وغیرہ بھیجنی ہے تو کھالے شالے ہم تیار کر رہے ہیں پھر اس کو جو ہے نا پانی لگائیں گے پھر اس میں حل وغیرہ لگا کر تیل بھیجیں گے مکمل آپ کو بتائیں گے تو ماشاء اللہ ویدر بہت ہی پیارا ہے آپ کو کھالا دکھاتے ہیں جو ہم نے آج کام کیا ہے وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں ویور چیک کرو یہ سارا کھالا سامنا ہے ہوں تیار کیتا ہے جڑا گھاس آئی وہ کٹ کے باہر سٹے تاکہ پانی لاؤں پانی دے ٹائم زیادہ ضائع نہ ویور بہت سارا کام کیتا ہے اج کل نیند پوری تھی نہیں ولوگ بناونے ہوندے تے ڈیوٹی تے بھی وینا ہوندے رات دی ڈیوٹی ہے تقریباً ایک ماہ تھی گئی رات دی ڈیوٹی کرندے میں لگاتار تاں دے کو کام ہوندے نا اپنے پرسنل کام بھی ہوندے کافی سارے تے اتنی دیر جائیں سارے چینل کو اب تک جس نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی جلدی سے سبسکرائب کریں اور کمنٹ کریں ویور چیک کریں بچوں کی لڑائی ہو گئی آپس میں ایک لڑکا ادھر بھاگ رہا ہے اور دوسرے اس کے پیچھے چیک کریں ویور لڑکے کو پکڑنے کے لیے دو لڑکے پیچھے ایک ٹائر پنچر ہو گیا کیا ہو گیا سام والے واہ تیری اردو تو سد کے کیا تھا پیے بچہ بھاگ رہا ہے اس کو پکڑیں تو فائنلی ویور بچے کو انہوں نے لیا ہے پکڑ چیک کریں ادھر پکڑ لیے جا کر ویور جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں نا ان کا اسکول یا مسجد وغیرہ جانے کے لیے دل نہیں کرتا پڑھنے کے لیے تو اسی لیے ان کو پکڑ کے لے جاتا ہے جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں دیہات کے بچوں کو چیک کرو کیڑی گڈی ہے 385 ہے اچھا کتنے دی گڈی ہوئی 1500 دی بڑی سستی مل گئی ہے کیا مسئلہ ہے سنین بھائی کیوں نہیں جا رہا بچہ اس کو گھائے تو لکا پیا قرآن پڑھنا نہیں ویندا ایک واسہ نہ پیوانے مسجد اچ اچھا مسجد او کیوں نہیں مدد چھوڑے چھوڑے آئی نہ مار ویسی چھوڑے تو فائنلی ویورز آج جو ہے نا کام کافی سارا کر لیے تو کھالا وغیرہ بنا لیے کچھ رہتے ہیں صبح کریں گے تو کئی اٹھاتے ہیں ادھر سے تو گھر جاتے ہیں پھر ڈیوٹی پہ جاتے ہیں انشاءاللہ آپ کو ملتے ہیں چیک کریں ویورز شام ہو گئی ہے ابھی ہم پام میں پہنچے تو گائز امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی لائک سبسکرائب کرنا نہیں بھولنا انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملتے ہیں تب تک کے لیے والسلام